کا ابتدائی مسودہ تیار، ڈیل کا مسودہ کل برطانوی کابینہ میں پیش کیا جائے گا۔ برطانوی وزیراعظم کے ترجمان کہتے ہیں بعض اہم معاملات تاحال حل طلب ہیں، ڈیل کو بدھ تک حتمی شکل دی جا سکتی ہے، برطانوی اہلکار کا دعویٰ۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے شمالی علاقوں میں لگنے والی آگ بے قابو ہو گئی، ہلاکتوں کی تعداد 36 تک پہنچ گئی۔ یمن کے ساحلی شہر الحدیدہ میں حکومتی اتحادی فورسز اور حوثی باغیوں میں جھڑپیں، جھڑپوں میں تقریباً 150 افراد ہلاک ہو گئے۔ افغان دارالحکومت کابل میں خودکش حملے میں 7 افراد ہلاک، ادھر غزنی اور فرح میں جھڑپوں کے دوران 100 سے زائد افراد مارے گئے۔ مقبوضہ وادی میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی جاری، ضلع کپواڑہ میں فائرنگ کر کے کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا گیا۔ ولی عہد جمال خاشقجی کے قتل میں ملوث ہر شخص کو ذمہ دار ٹھہرائے گا، امریکی وزیر خارجہ نے واضح کر دیا۔ سعودی ولی عہد ایرانی آرمی چیف کو بھی قتل کرانا چاہتے تھے، نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ، قتل کی منصوبہ بندی 2017 میں ہوئی۔ جاپانی جزیرے اوکیناوا کے قریب امریکی جنگی جہاز گر کر تباہ، طیارے کا پائلٹ محفوظ رہا۔